ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، سپریم کورٹ نے توہین عدالت کیس میں وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری پر فردر جرم عائد کر دی۔ سپریم کورٹ کے تین رکنی بینچ نے طلال چودھری کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران طلال چودھری کے وکیل کامران مرتضیٰ نے استدعا کی کہ عدالت اجازت دے تو ایک درخواست دینا چاہتا ہوں، توہین عدالت کے کچھ فیصلوں کی نقول ملنے کا انتظار ہے، عدالت کو ملنے والے مواد کی بنیاد پر کاروائی چلانی ہوتی ہے، فرد جرم عائد ہوئی تو یہ ایک دھبا ہوگا،